يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب، فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود، واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج، إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. محترم بزرگان دین، نوجوانان اسلام اور پیارے بچوں، سب سے پہلے ہم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں دنیا کا سب سے عظیم نعمت اسلام سے نوازا، اور یہ اسلام اور یہ جو دین اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو عطا کیا ہے، اس دین سے اللہ رب العالمین کا رضامندی ہونا، اللہ رب العالمین کا اس دین سے راضی ہونا، اور اس دین کو اللہ رب العالمین رضامندی کے بعد مجھے اور آپ کو اس دین کو نصیب کرنا سب سے عظیم نعمت ہماری زندگی میں ہے. اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ نے کہا: اے نبی، ہم نے تم پر اپنی نعمتیں مکمل کر دی، آج تم پر میرا دین مکمل کر دیا،
میری نعمتیں ساری نعمتیں تم پر مکمل ہو گئی اور یہ نعمتیں مکمل ہونے کے ساتھ یہ جو دین اللہ نے آپ کو دیا ہے میری طرف سے جو آپ کو یہ دین ملا ہے اس پر میں راضی بھی ہوں رضا مندی کا اظہار کرتا ہوں. ابن کثیر کہتے ہیں الا ما نرضی بما رضی اللہ لنا, اے لوگوں جس دین سے اللہ راضی ہو چکا ہے تم بھی اس دین سے راضی ہو جاؤ, تم بھی اس دین کو پسند کرنے لگ جاؤ, تمہارے دل میں کسی بھی ناحیے سے کسی بھی طریقے سے کسی بھی یہ جو ہے ناحیے سے اس دین کے سلسلے میں کوئی غلط فہمی نہ ہو, بس تم اس دین سے راضی ہو جاؤ. عرش والا بھی اس دین سے راضی ہو گیا ہے. لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی رضامندی کا اظہار کرتے ہوئے ہمیں ایک دعا بھی سکھلائی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو انسان صبح میں ایک مرتبہ, شام میں ایک مرتبہ, بعض روایتوں میں تین تین مرتبہ کبھی کی ذکر ہے, لیکن اس روایت میں اللہ کے نبی نے فرمایا جو انسان صبح میں ایک مرتبہ, شام ایک مرتبہ یہ دعا پڑھتا ہے, رضیت باللہ ربا, رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا, مجھے امید ہے کہ آپ میں سے اکثر یا سارے لوگوں کو یہ دعا یاد ہوگی. واللہ بڑی عظیم دعا ہے, صرف تین جملے ہیں, صرف تین کلمات ہیں, صرف تین جملے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رضیت باللہ ربا, جو اللہ رب العالمین کے رب ہونے پر رضا مندی کا اظہار کرتا ہے, میرا رب صرف اللہ رب العالمین ہے, مجھے پیدا کرنے والا صرف اللہ رب العالمین ہے, مجھے رزق دینے والا صرف اللہ رب العالمین ہے, مجھے حیات اور موت دینے والا صرف اللہ رب العالمین ہے, مجھے آزمانے والا بیماری دینے والا صرف اللہ رب العالمین ہے, مجھے شفا دینے والا صرف اللہ رب العالمین ہے, مجھے اولاد دینے والا صرف اللہ رب العالمین ہے. اللہ رب العالمین کو رب ہونے پر راضی ہو جائے, صرف اللہ رب العالمین میرا رب ہے. سجدوں کا حق وہی رکھتا ہے, دعاؤں کا حق وہی رکھتا ہے, آنسو بہانے کا حق وہی رکھتا ہے, رکھتا ہے کہ اسی کے سامنے آنسو بہائے. رضیت باللہ ربا, اللہ رب العالمین ہمارا سارے لوگوں کا ساری کائنات کا حقیقی رب ہے, اس پر ہم راضی ہو جائیں. رضیت باللہ ربا دوسرا جملہ, وبالاسلام دینا, جو دین اللہ رب العالمین نے نبی پر اتارا نبی پر نازل کیا, جو شریعت اللہ رب العالمین نے نبی کو دی ہے, اللہ رب العالمین نے نبی پر جو احکامات نازل کیے ان احکامات پر بھی میں رضامندی کا اظہار کرتا ہوں. وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا, اور یہ جو آخری پیغمبر ہے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آخری پیغمبر اور میرے رسول ہیں, اس پر رضامندی کا اظہار کرتا ہوں. صرف تین جملے ہیں, رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. فائدہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی کہتے ہیں جو صبح و شام پڑھتا ہے فَأَنَا الزَّعِيمُ أَنْ آخُذَ بِيَدِ حَتَّى أُدْخِلُهُ الْجَنَّةِ, میں گارنٹی دیتا ہوں, میں ضمانت لیتا ہوں. کون کہہ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں جو صبح و شام یہ دعا پڑھے گا میں گارنٹی دیتا ہوں قیامت کے روز اس دعا پڑھنے والے کا ہاتھ میرے ہاتھ میں ہوگا, نبی کے ہاتھ میں ہوگا, رب کے خلیل کے ہاتھ میں ہوگا, اللہ کے دوست کے ہاتھ میں ہوگا, اور اللہ رب العالمین اس دن نبی کی سن رہا ہوگا. نبی جو کہتے ہیں اللہ رب العالمین ان کی فرمائی سے مکمل کر رہا ہوگا. اللہ کے نبی کہتے ہیں فَأَنَا الزَّعِيمُ, میں گارنٹی دیتا ہوں, میں گارنٹی دیتا ہوں اس دعا پڑھنے والے کا ہاتھ میرے ہاتھ میں ہوگا, اور اس کے ہاتھ کو پکڑ کر میں جنت میں لے جاؤں گا, اس کے ہاتھ کو پکڑ کر میں جنت میں لے جاؤں گا. دین پر رضا مندی, اسلام پر رضا مندی, اللہ کی ربوبیت الوہیت اسماء و صفات پر رضا مندی, نبی کی حقیقی نبوت اور نبی کے تعلیمات پر رضا مندی, یہ واللہ آج کی سب سے ضروری چیز ہے. ذاق طعم الایمان, اللہ کے نبی نے فرمایا وہ انسان ایمان کی مٹھاس پا لیتا ہے, ایمان کی لذتیں پا لیتا ہے جو انسان
اس چیز پہ راضی ہو جائے کہ اس کا حقیقی رب صرف رب العالمین ہے اور اس کا دین صرف اسلام ہے. حق جو اس دنیا میں جو دین ہے وہ اسلام ہے, اور جو نبی آخر صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے گئے وہ اس کے نبی, اور وہ جو ہے اس کی ان کی اتباع کرنے. ان تین چیزوں پر اگر کوئی انسان رضامندی کا اظہار کر لیتا ہے کہتے ہیں اللہ کے نبی, ایسا انسان ایمان کی لذتوں کو پا لیتا ہے, ایمان کی لذتوں کو پا لیتا ہے. حضرات یہ بات کیوں کہنا پڑتی ہے, یہ بات کیوں بیان کی جانا کرنا پڑتی ہے؟ یہ جو دین پر اسلام پر جو ہے توحید پر جو رضامندی ہے یہ آج ہمارے دلوں میں کہیں نہ کہیں کم ہوتی جا رہی ہے. کیوں؟ ہم لوگ دنیا والوں کو دیکھ رہے ہیں, مغربی تہذیب کیا دکھا رہی ہے اسے دیکھ رہے ہیں, نیو کلچر واللہ نئے نئے نام دے کر دین کو بگاڑا جا رہا ہے, دین میں نئی نئی چیزیں پیدا کی جا رہی ہیں. افسوس ہوتا ہے مسلم بچے, مسلمان بچے, توحید پرست گھروں کے بچے, ان کے گھروں میں بھی ایسے افکار آ گئے ہیں. دیکھیے یہاں ہم جہاں زندگی گزار رہے ہیں اس ہندوستان میں اکثریت اغلبیت کافروں کی ہے, مشرکوں کی ہے, بتوں کے سامنے جھکنے والوں کی ہے. ایسے میں ہمیں اور زیادہ احتیاط کرنا چاہیے. ہمارے دین کو بچانے کے سلسلے میں کئی چیزیں ہمارے نہ چاہتے ہوئے بھی, ہمارے ناپسندیدے کے باوجود بھی اللہ رب العالمین جو ہے اللہ رب العالمین ہم تمام کو توفیق عطا فرمائے, ہمارے نہ چاہتے ہوئے بھی ہمارے اندر ہمارے اولاد کے اندر ایسے کچھ شرکیات, ایسے کچھ بدعات, ایسے کچھ خرافات, ایسے کچھ غلطیاں آ رہی ہیں, پیوستہ ہو رہی ہیں, جو ہمارے اسلام کو ہمارے عقیدے کو ہمارے توحید کو بگاڑ کر رکھتی ہیں. حضرات کچھ دنوں پہلے یہاں کی جو مشہور جو عید ہوتی ہے ہندوؤں کی جو عید ہوتی ہے جسے دیپاولی کہتے ہیں, لوگ اس میں پٹاخے جلاتے ہیں. افسوس سے کہنا پڑتا ہے اسی عید کے دن واللہ میں نے دیکھا ہے مسلم بچے نہ جانتے ہوئے معصوم ہیں, واللہ انہیں پتا نہیں کہ غلط ہے, سبحان اللہ ٹوپی پہنے ہوئے ہیں وہ بھی پٹاخے جلا رہے ہیں, وہ بھی آگ جلا رہے ہیں, وہ بھی جو ہے روڈوں پر مزے لے رہے ہیں. انہیں پتا نہیں ہے اللہ کے لیے ذمہ دار والدین اس کے ناخون لے اپنے بچوں کو سمجھائے یہ شیطانی عمل ہے, اس سے نفرت پیدا کریں. ہم کہتے ہیں چھوٹے بچے ہیں کھیلنے دو, کھیلنے کی چیز ہے. دیکھیے کھیلنے کی چیزوں سے دور نہیں کرنا ہے, کھیلنے کی چیزیں ضرور دیں, لیکن یہ ان کی عیدوں کی مناسبت سے کی جانے والی افواہ ہیں, خوشیاں ہیں, اس کو ہم مسلمان نہ چاہتے ہوئے اپنے بچوں کو دے رہے ہیں, ان کی تہذیب ہمارے گھروں میں لا رہے ہیں, ان کی جو انگار ان کی جو آگ ہے وہ ہم جلا رہے ہیں. نعوذ باللہ ہمارے گھروں میں یہ غلطیاں ہو رہی ہیں. اب پتا نہیں کرسمس آنے والا ہے خوشیاں منا رہے ہیں کون, ہندوؤں سے زیادہ عیسائیوں سے زیادہ مسلمان خوش ہو رہے ہیں. اللہ کے لیے اللہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم, اے لوگو اے ایمان والو تم اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ, اپنے آپ کو بچاؤ. اور دوسری ذمہ داری کیا ہے؟ خود بچاؤ کافی ہے, خود جنت میں چلے جاؤ کافی ہے. واہلیکم نارا, تمہارے بچوں کو تمہارے آل اولاد کو تمہارے ذمہ داری تمہارے ماتحت جو ہے ان کو اپنے آپ کو ان سارے لوگوں کو آگ سے بچاؤ. آگ کیوں ہے؟ یہ آگ انسانوں کو اور پتھروں کو جلانے والی ہے, یہ آگ انسان کو تہس نہس کرنے والی ہے, پتھروں کو جلانے والی ہے. علیہا ملائکہ, سبحان اللہ, اللہ کہتا ہے اس آگ پر کیسا فرشتہ مسلط ہے, عذاب دینے والا کیسا فرشتہ مسلط ہے. علیہا ملائکۃ غلاظ شداد, ہاں اس کا دل سختی سے بھرا ہوا ہے. ہاں جو عذاب دینے والا فرشتہ ہے
لوگوں اگر تم اپنے آپ کو توحید شرک سے نہ بچاؤ توحید تمہارے دل میں نہ بساؤ اپنے بچوں کو توحید اور شرک میں فرق نہ بتاؤ غلط اور صحیح میں فرق نہ بتاؤ خیر اور شر کی تمیز نہ کرواؤ یاد رکھو جہنم ایسی ہے جو تمہارے ایک ایک تو ایک ایک عضو کو ایک ایک جسم کے حصے کو جلانے والی ہے اور وہاں عذاب دینے والا فرشتہ جس کے بارے میں اللہ نے کہا اس کا دل سختی سے بھرا ہوا ہے نرمی اجے اس کے دل میں ہے ہی نہیں سختی سے اس کا دل بھرا ہوا ہے بہت زیادہ مضبوط ہے سبحان اللہ لا يعصون اللہ ما امرهم اور جو رب العالمین ایک مرتبہ اسے حکم دے دے اس کی وہ کبھی خلاف ورزی کرنے والا نہیں ويفعلون ما يؤمرون اور جو اللہ رب العالمین حکم احکامات دیتے ہیں وہی کرنے والا ہے یاد رکھو یہ فرشتہ رشوت لینے والا نہیں یہ فرشتہ ہماری سننے والا نہیں ہماری چیخوں سے اس کا دل نرم ہونے والا نہیں اللہ کے لیے اپنے آپ کو اس آگ سے بچاؤ اپنے آپ کو اس آگ میں جو ایندھن بننے سے بچاؤ اپنی اولاد کو بچاؤ اللہ کے لیے دیکھیے ایسے ایسے عیدیں پتا نہیں ہر مہینہ ہر ہفتہ ہر دن ایک ایک عید ہوتی ہے ہم اپنے بچوں کو بتاؤ اسلام میں صرف دو عیدیں ہیں اگر جمعہ کو شامل کرے تو صرف جمعہ تین عیدیں ہم جو گزارتے ہیں نہ میلاد ہے نہ فلاں ہے نہ فلاں غراست ہے فلاں محرم ہے کوئی عید نہیں بچوں کو سکھائیں تعلیم دیں دیکھیے سب سے بڑی محبت یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کو دنیا دار بنا کر چھوڑ کے نہ جائیں یہ بڑی دولت نہیں سمجھ رہے ہیں یہ بڑی دولت نہیں کہ آپ اپنے بچوں کو جو ہے بنگلہ چھوڑ کے جائے بینک بیلنس چھوڑ کے جائے تجوریوں میں پیسے چھوڑ کے جائے نہیں اللہ رب اللہ کے نبی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام جب ان کے موت کا وقت آتا ہے سارے بچوں کو جمع کر کے کہتے ہیں ما تعبدون من بعدی دیکھیے پیسوں کی فکر نہیں تھی رزاق اللہ رب العالمین ہے ان کے پیٹوں کو اور ان کے اولاد کے پیٹوں کو بھرنے والا کون ہے رب العالمین ہے یعقوب علیہ السلام کہتے ہیں اے میری اولاد اے میری ذریت مجھے اس دنیا کی فکر نہیں ہے لیکن ایک وعدہ میں تم سے کر کے جاتا ہوں ایک نصیحت کر کے جاتا ہوں ایک وصیت کر کے جاتا ہوں اور تم سے پوچھتا ہوں ما تعبدون من بعدی میرے مرنے کے بعد تم کس کی عبادت کرو گے تم کس کی عبادت کرو گے کیا ہم کبھی پوچھا ہے توحید کی دعوت ہم کبھی اپنے اولاد کو دیے ہیں نہیں خوش ہو جاتے اگر بچہ تمہارے سامنے ڈانس کرتا ہے گانے گاتا ہے کوئی غلطی کرتا ہے دنیاوی خطاؤں میں جو غلطی کرتا ہے واللہ خوش ہو جاتے ہیں افسوس کرنا چاہیے غلطی اگر بچوں سے ہو رہی ہے خاص طور پر توحید کی خاص طور پر دین کے سلسلے میں اسلام کے سلسلے میں معصوم بچے سیکھتے ہیں بڑوں سے سوچتے ہیں بڑوں کو دیکھ کر جو ہے وہی کرنا چاہتے ہیں جو بڑے کرتے ہیں اگر ہم یہاں نہ روکیں گے ان کی اصلاح ان کے توحید کی اصلاح یہاں نہیں کریں گے بڑے ہو کر تمہیں کو افسوس کرنا پڑتا ہے بچہ ہاتھ سے نکل جاتا ہے بچہ جو ہے پتہ نہیں قبوری جو ہے بدعتی ہو جاتا ہے پتہ نہیں اللہ حفاظت کرے کفریات میں چلا جاتا ہے ہم انہی بچوں کے جو چھوٹے ہوتے ہیں نفرت پیدا کریں بتوں کو دکھا کر نفرت پیدا کریں یہ شیطان ہے یہ شیطانی عمل ہے یہ کرسمس کے جو جھاڑ دکھتے اسے دکھا کر بتائیں یہ ان لوگوں کا عقیدہ جنہوں نے اللہ کو بدنام کیا جنہوں نے کہا تھا کہ اللہ کا بیٹا ہے اللہ اکبر اللہ رب العالمین کا بیٹا کہنے والوں کے یہ عید ہے اس سے نفرت پیدا کریں اس کے برخلاف ہم بچوں کو لے جاتے ہیں وہیں سے مٹھائیاں دلاتے ہیں انہی کے مٹھائیاں کھاتے ہیں انہی کا کھانا کھاتے ہیں افسوس ہے افسوس ہے یاد رکھیں آج اسلام جو ارتداد کا فتنہ جو چلا آ رہا ہے وہ ایسے نہیں کہ کافر آ کر کہہ رہا ہے کہ تم مشرک ہو جاؤ تم کافر ہو جاؤ نہیں بلکہ انہی معصوم بچوں کے از ذہن میں ایسے غلط افکار پیدا کیے جاتے ہیں ایسے غلط شبہات شکوک پیدا کیے جاتے ہیں یہی بچہ بڑا ہو کے کہتا ہے کہ اللہ کون ہے مجھے معلوم نہیں یہی بچہ کہتا ہے کہ دین اللہ کے نبی کی شریعت کو نہیں مانتا ذرا دینداری پیدا کریں
تین داری پیدا کرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں چھوٹے سے بچے بچیاں چھوٹی چھوٹی بچیاں اللہ کے نبی عید کے موقع پر چھوٹی بچیاں دف بجا کر نظمیں گا رہی تھی ابیات اشعار پڑھ رہی تھی ابیات پڑھتے پڑھتے انہوں نے ایک لفظ کہہ دیا وَفِيْنَا نَبِيٌ يَعْلَمُ مَا فِي غَدْ چھوٹی بچیاں تھی ہو سکتا تھا کہہ دیتے کہ چھوٹی بچیاں ہیں چلو کوئی مسئلہ نہیں نہیں اللہ کے نبی نے فرمایا رک جاؤ تم نے کیا کہہ دیا وَفِيْنَا نَبِيٌ يَعْلَمُ مَا فِي غَدْ ہمارے درمیان ایک ایسا نبی ہے جو کل کیا ہونے والا ہے وہ جانتا ہے اللہ کے نبی فوراً روک دیتے ہیں اے بچیوں کیا کہہ رہے ہو اے معصوم لڑکیوں کیا کہہ رہے ہو یہ اللہ کی ذات کے لیے زیبا ہے کل کیا ہوگا رب العالمین جانتا ہے کل کون مرے گا کل کیسی حالت ہوگی وہ صرف رب کا حق ہے اور رب جاننے والا ہے جو پہلے پڑھ رہی تھی وہی گاؤ وہی پڑھو اچھا تھا ہاں یہ نہیں کہا چھوٹے بچے ہیں ارے معصوم بچے ہیں کل سیکھ لیں گے نہیں فوراً ٹوکا فوراً گرفت کی توحید کا مسئلہ تھا جنت اور جہنم کا مسئلہ تھا ایک صحابی نے آ کر کہا ماشاء اللہ وشئت اللہ کے نبی آپ جو چاہیں اور اللہ جو چاہے اللہ کے نبی فوراً ٹوک دیتے ہیں کہا اجعلتنی للہ ندا تم نے مجھے رب کے برابر قرار کر دیا اپنی زبان کی حفاظت کرو اگر کہنا ہے تو کہو ما شاء اللہ ثم شئت اللہ جو چاہے اے نبی پھر جو آپ چاہے ہم بھی کہتے ہیں نا فلاں کی وجہ سے میں جو ہے صحت مند ہو گیا فلاں ڈاکٹر کی وجہ سے فلاں دوا کھا کے فلاں کے جا پاس جو ہے رقیہ کرانے سے نہیں اللہ کے فضل کے بعد فلاں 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 ہو سکتا ہے کہ اللہ کے فضل اور کرم کے بعد ہی واللہ اسی کے بعد اس دنیا کی ساری جو ہے چیزیں کام کرنے لگتی ہیں جب اللہ کا فضل ہی نہ ہو اللہ کا کرم ہی نہ ہو اللہ کا احسان ہی نہ ہو اللہ کی توفیق ہی نہ ہو پوری دنیا کی دوائیں تمہیں کوئی کام کرنے والی ہیں زبان کی حفاظت کرو اپنے بچوں کے اندر توحید کی حفاظت کرو امام قرطبی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں میں قرطبہ کے اندر ایک ایسے انسان کو جانتا تھا جس کی عبادت بہت زیادہ مشہور تھی صرف اور صرف ہمیشہ سے پہلی صف میں نماز پڑھنے والا اللہ رب العالمین آزمائش کے طور پر اسے بیماری دے دیتا ہے بہت زیادہ طویل بیماری مہینوں بیمار رہتا ہے امام قرطبی کہتے ہیں ایک مرتبہ میں اس کی عیادت کے لیے گیا مریض تھا عیادت کے لیے گیا پوچھا کیا حال ہے عبادت گزار قرآن پڑھنے والا روزے رکھنے والا پہلی صف میں فرض نماز ادا کرنے والا کہتا ہے اے امام قرطبی اللہ رب العالمین نے مجھ پر ظلم کیا ہے امام قرطبی کہتے ہیں یہ جملہ اس کی زبان سے نکلا فوراً موت آ گئی اس کی اللہ پر اللہ کو ظالم ٹھہرا کر اسے موت آئی کیوں وہ سوچ رہا تھا کہ میں اتنی عبادت کرنے والا اتنی نمازیں پڑھنے والا مجھے اللہ اتنا بیمار کیا دیکھیے موت کیسے آئے گی انسان کسی کو بتا نہیں کہتے ہیں اس قرطبہ میں سب سے زیادہ عبادت کرنے والا اس کی موت ایسی حالت میں آئی کہ وہ اللہ کو ظالم ٹھہرایا ہوا تھا لہذا اپنے بچوں کی اپنے ایمان کی حفاظت کریں اسلام جو اللہ رب العالمین نے اپنے پسندیدہ مذہب قرار دیا ہے جسے اللہ رب العالمین جب پسند کیا ہے ہم بھی اسے پسند کریں ان احکامات پر چلنے پر ہمیں فخر محسوس ہونا چاہیے یاد رکھیں مسلمانوں ان الفاظ کو عمر ابن الخطاب کے ان الفاظ کو اپنے دل و دماغ میں لکھ کر رکھنا نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام اللہ نے ہم مسلمان ہونے کی وجہ سے اسلام کی وجہ سے اس دنیا میں عزت دی مہما ابتغین العزت بغیر اگر تم اسلام کو چھوڑ کر سوٹ پینٹ میں داڑھی منوا کر لوگوں کی خوش کرنے کے لیے دنیاوی غرض سے زندگی گزارنے لگو گے اذلنا اللہ اللہ رب العالمین تمہیں ذلیل کر کے رکھ دے گا اسلام فخر سے زندگی گزارنے کی جو ہے تاکید کرتا ہے اور اسلام پر فخر کرنے والے مسلمان ہو جاؤ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین
مجھے اور آپ کو دین اسلام کی پابندی کرنے والا مسلمان بنائے، اسلام سے محبت کرنے والا مسلمان بنائے، اسلام کی تعلیمات سے محبت کرنے والا بنائے، اسلام کی کچھ تعلیمات سمجھ میں آئے نہ آئے اللہ رب العالمین اس پر عمل کرنا ہم لوگوں پر آسان کر دے، مرتے دم تک اللہ رب العالمین اس کے فضل سے، اس کی توفیق سے، اس کے احسان سے ہمیں توحید پرست بنائے رکھے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، تیرے سارے اسماء و صفات کا واسطہ دے کر تجھ سے بھیک مانگتے ہیں، تو ہماری توحید کی حفاظت فرما، ہمارے معصوم بچوں کے اندر توحید کو تو جو ہے گامزن کر دے، اس کے اندر ان کے دلوں میں توحید کو تو بھر دے، جب ہمارے اولاد کی، ہم مسلمانوں کی موت آئے تو توحید پر آئے، اللہ رب العالمین ہماری مغفرت فرمائے، اللہ رب العالمین ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے، اللہ رب العالمین ہمارے رشتہ داروں کی مغفرت فرمائے، اللہ رب العالمین ہمارے اساتذہ کی، علماء کی اللہ رب العالمین مغفرت فرمائے، ہم میں سے جو بیمار ہیں، پریشان ہیں، اللہ رب العالمین انہیں صحت یابی سے مالا مال فرمائے، ہم میں سے جو پریشان ہیں آسانیاں ان پر جو ہے نازل فرمائے، ہم میں سے جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں یا رب رزق کے دروازے انہیں کھول دے۔ اقول قولی هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين انه هو الغفور الرحيم رب حليم۔